आदाब आप सब लोगों को और आपका शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए हमारी शॉर्ट नोट्स पे। जैसे कि आपको पता है कि असम्बली इलेक्शन आने वाले हैं, तो इस हवाले से हमारी कुछ अनाउंसमेंट हैं और हमारी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में है हमारे चीफ स्पोक्स पर्सन मिस्टर इनाम नबी साहब और इनके बाएं साइड में इश्तियाक कादरी साहब, वेल नोन फिगर, ही इज़ हेडिंग आवर पॉलिटिकल अफेयर कमेटी। तो हमारे मेरे दाएं साइड में है ज़मीर दखरू, इज़ फ्रॉम अनंतनाग एंड ही इज़ लुकिंग आफ्टर द साउथ कश्मीर। आई विल इनवाइट मिस्टर इश्तियाक कादरी टू हैव सम वर्ड्स विद यू। आपका वेलकम है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। आप एक जो आपने शॉर्ट नोटिस पर यहाँ तशरीफ़ ले आए, हमारी पार्टी अवामी इत्तेहाद पार्टी, जिसने पार्लियामेंट्री इलेक्शन में अल्लाह के करम की बदौलत और अवामी एतमाद के बलबूते पर तहलका मचा दिया, पूरे न सिर्फ जो रियासत जम्मू कश्मीर में बल्कि पूरे मुल्क में। मैंने उस वक्त भी अगर आपको याद होगा, मैंने उस वक्त भी कहा था कि हम सरप्राइज़ दे रहे हैं पूरे मुल्क को। और आज आप ये टाइम याद रखिए, 3:11 हुए हैं। ये लिखिए, एक और सरप्राइज़ देने हम जा रहे हैं। पूरे मुल्क को हम एक और सरप्राइज़ देने जा रहे हैं। अवामी इत्तेहाद पार्टी अवामी एतमाद के बलबूते पर रवायती पॉलिटिकल पार्टियों के मुकाबले में एक अपने आप को एक अल्टरनेटिव के तौर पर पेश कर रही है, और ये काबिल कबूल अल्टरनेटिव होगा रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को। अल्लाह का करम है, अल्लाह की इनायत है। हमारी पार्टी में बेशुमार लोग, हम पब्लिसिटी में यकीन नहीं रखते हैं, बेशुमार अच्छे लोग पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद यहाँ हमारे पास आए, हमसे शामिल हुए, इस कारवान में शामिल हुए। जैसा कि शायर है, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। इस बार हमारे साथ यहाँ हमारे नौजवान रहनुमा, जिसने तहलका मचा दिया नॉर्थ में साउथ से आकर, मिस्टर दकरू, ज़मीर दकरू, हमारी पार्टी के होनहार। ये सिर्फ दस्ती रास्ती नहीं है रशीद साहब के, रशीद साहब ही बजाते खुद ये हैं जनाब फिरदौस बाबा साहब। और मेरी खुशी है, मैं आई वेलकम दिस जेंटलमैन इन आवर पार्टी फोल्ड। अब आप देखेंगे इंशाअल्लाह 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 इस बार आप नई हालत देखेंगे अवामी इत्तेहाद पार्टी की। थैंक यू। मैं आई विल रिक्वेस्ट Mr. Inam Nabi, who has been appointed as chief spokesperson of our party. He will announce the list of candidates who are going to contest the elections from South Kashmir. Please. Thank you. जैसा कि आपको पता है कि 18th को फर्स्ट फेज शुरू होने जा रहा है पोलिंग का, तो इस सिलसिले में हम एक लिस्ट जारी कर रहे हैं 9 कैंडिडेट्स का। पहले मैं आपको बता दूं कि इंजीनियर साहब की तरफ से स्ट्रिक्ट डायरेक्शंस है कि जो भी कैंडिडेट होगा, कैंडिडेट का चुनाव पहले लोग ही करेंगे, वहाँ के लोग। तो हम शिफ्ट वाइज कर रहे हैं, क्योंकि हम लोगों के साथ डिलिब्रेशंस कर रहे हैं, हम सिविल सोसाइटी से मिल रहे हैं, हम लोकल मीडिया पर्सनैलिटी से भी वहाँ मिल रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये सारा कोई एक्यूमुलेट करके हमने 9 अभी तक मेंबर शॉर्ट लिस्ट किए हैं, जिनके साथ में जिनका नाम मैं आपके सामने रख रहा हूं। पहला जो हमारा कैंडिडेट होगा पामपुर से, वो होगा अब्दुल कयूम मीर साहब, ये डीडीसी मेंबर है। दूसरे जो हैं त्राल से है डॉक्टर हरबख्श सिंह, आप जानते होंगे काफ़ी मायनाज शख्सियत है। पुलवामा से हमारे फाउंडर मेंबर्स में से एक है सोफ़ी इकबाल साहब। जैनापुरा से मौलवी फयाज वगे साहब होंगे। दमाल हाजीपुरा से मोहम्मद आरिफ डार साहब होंगे। दिवसर से डॉक्टर सुहेल भट्ट होंगे। डूरू से हिलाल अहमद मलिक होंगे। अनंतनाग वेस्ट से
عاقب مشتاق ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے اور اننت ناگ 14 سے توصیف نثار ہوں گے. ابھی تک یہ لسٹ ہمارے پاس آیا ہے. یہ ساری ڈیلیبریشنز کر کے سول سوسائٹی سے مل کر ہمارے پاس کافی سارے ایکس ایم ایل ایز اپروچ کر رہے ہیں پارٹی مینڈیٹ کے لیے. بہت سارے پارٹیوں کے ایم ایل ایز فارمر ایم ایل ایز ہمیں اپروچ کر رہے ہیں, ایم پیز کی بھی کر رہے ہیں, ایکس منسٹرز کر رہے ہیں. لیکن پارٹی سپریمو جو اس وقت تہاڑ جیل میں بند ہے, ان کی طرف سے اسٹرکٹ ڈائریکشن ہے کہ لوگوں کے ساتھ ڈیلیبریشن کر کے ان سے نام لے کر وہی انجینئر رشید صاحب کا نام ہوگا اپنی اپنی کانسٹیٹوئنسی میں. اس کے ساتھ ہی ہمارے یہاں آج اس موقع پر بھی ایک اور جوائننگ ہونے جا رہی ہے. ہمارے کھنمو سے ڈی ڈی سی شمیمہ بانو آج عوامی اتحاد پارٹی میں جوائن کر رہی ہیں. وہ یہاں پر ہے, وہ یہیں پر ہے, تو ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں. ساتھ میں ہم بلال احمد بٹ جو کہ کھنمو کے ایک مایانہ شخصیت ہے, ان کا بھی سیاسی شخصیت ہے, ان کا بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. فاروق احمد کھنمو سے ہی سابقہ سرپنچ ہے, ان کا بھی ہم تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں. تو سفر کا تو ان کو پتہ ہی ہے سفر کیسا ہے, تو اس سفر میں اس صحیح راستے پر راہ حق پر ہم ان کا خیر مقدم اور استقبال کرتے ہیں. ہاں, ایک بات میں بھول گیا, ہمارے کینڈیڈیٹس جو یہاں شاید سن رہے ہوں گے, ہمارے کینڈیڈیٹس جو یہاں اناؤنس ہوئے ہیں وہ پھولوں کی مالا لگا کر فارم بھرنے نہیں جائیں گے. ان کو یہاں سے ہدایت ہے, یہ سپریمو کی آرڈر ہے پارٹی, وہ کانٹوں کا ہار پہن کر یہ کریں گے. یہ کوئی ڈرامہ بازی نہیں ہے, بلکہ ایک چیز ہے, یہاں آسائش نہیں ہے, اس پارٹی میں عیاشی نہیں ہے, اس پارٹی میں ایک کانٹوں کا تاج پہننا ہے. اور ان کو یہ کلیئر کٹ آرڈر سے ان کو کشمیری عوام کی بات کرنی ہے, شاید جیل بھی جانا پڑے, تو اس لیے کانٹوں کا ہار پہن کر وہ جائیں گے فارم بھرنے کے لیے. اگر کسی نے بھی اس کو ہم ڈس اون کر رہے ہیں, اگر کسی نے پھولوں کی مالا پہن کر کوئی گیا. تھینک یو. امام صاحب, آپ نے اپنی لسٹ دیا نا کینڈیڈیٹس کا, تو آپ لوگوں سے کیا وعدے کر رہے ہیں, مینیفیسٹو کیا ہے اس پارٹی کا؟ مینیفیسٹو کی سیپریٹ ایک دو دنوں میں ہم آپ کو مینیفیسٹو کی کاپی دیں گے. مینیفیسٹو ہوا میں نہیں ہوگا, جس طرح روایتی سیاستدان روایتی پارٹیز یہاں پر کہہ رہی ہیں وہ کریں گے یہ کریں گے. ہمارے جو بھی پوائنٹس ہوں گے, جہاں وعدہ ہوگا وہاں نیچے اس کا موڈس آپرینڈی ہوگا کہ ہم کس طرح کس چیز کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جناب, وہ ڈیٹیلڈ ایک رپورٹ ہوگا اور نیا کریٹو مینیفیسٹو ہوگا. وہ جو پولیٹیکل افیئرز کمیٹی ہے اور جو مینیفیسٹو کمیٹی فارمیشن کمیٹی ہے, وہ آپ کے ساتھ بات کر کے آپ پر اس پر ڈیلیبریشن کر کے اس میں میڈیا کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے. آپ کے جو مشکلات ہیں ان کو بھی ہم نے اس میں ایڈ کیا ہے, پرنٹ میڈیا کے, الیکٹرانک میڈیا کے, وہ ساری چیزیں ہم میڈیا سے بھی ایک ڈیلیبریشن رکھ رہے ہیں, اس چیز کو ہم اس میں بھی ایڈ کر رہے ہیں. انجینئر رشید کا اپڈیٹ کیا ہے؟ جموں کشمیر میں سارے اسمبلی سیگمنٹس میں کانٹیسٹ کر رہے ہیں الیکشنز, اور آپ یہ انڈیویجولی کانٹیسٹ کر رہے ہیں ایز اے AIP یا کسی پری پول الائنس میں آپ جا رہے ہیں کسی پارٹی کے ساتھ؟ نو الائنس ایٹ آل. ہم عوامی اتحاد پارٹی اپنے پارٹی سمبل پر کنٹیسٹ کر رہی ہے اور ساری سیٹس پر. سر, انجینئر رشید کا اپڈیٹ کیا ہے؟ آپ نے بیل کے لیے اپلائی کیا ہے؟ ہم نے بیل کے لیے اپلائی کیا ہے, 28 تاریخ کو اس کا تاریخ ہے. ہم دیکھتے ہیں کورٹ سے کیا آئے گا. ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے حق میں فیصلہ ہوگا. چلو, تھینک یو.